وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. واقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم. فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله. فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات في السماوات ولا في الأرض وإنه كان عليما قديرا. ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا. گزشتہ خطبے میں نے جس آیت کریمہ کی تلاوت کی تھی اس میں دو گروہوں کا ذکر تھا. ایک وہ جو اپنی عزتیں اللہ ہی سے حاصل کرتے ہیں، ان کی تمام دعاؤں کا رخ، ان کی التجاؤں کا رخ آسمان کی طرف رہتا ہے، اور عمل صالح ان کے پاکیزہ کلمات کو مزید رفعتیں بخشتا رہتا ہے.
इसी आयत के दूसरे हिस्से में उन लोगों का भी जिक्र था और है जो अल्लज़ीना यमकुरून सय्यात है, कि जो गंदी और बुरी और नापाक तदबीरें करते हैं। और उनके मुतालिक फरमाया लहुम अज़ाबुन शदीद, उनके लिए बहुत ही सख्त अज़ाब मुक़द्दर है। ये मक्र सय्ये से क्या मुराद है, इस सिलसिले में जब हम इसी सूरत फातिर के आखिर पे पहुंचते हैं तो कुरान करीम खुद मक्र सय्य के मज़मून को खोल देता है। फरमाता है वो लोग ऐसे हैं जिन्होंने खुदा की बड़ी बड़ी भारी कसमें खाईं और ये कहा कि अगर उनके पास कोई डराने वाला खुदा की तरफ से आया हो या आ जाए तो यकीनन वो पहली कौमों से ज़्यादा हदायत पाने वाले हो जाएंगे। लेकिन अफसोस इनके हाल पर कि जब इनके पास डराने वाला आया तो नफ़रतों के सिवा इन्होंने किसी चीज़ में तरक्की नहीं की। निस्तिकबारन फिल अर्द, क्योंकि ये ज़मीन में तकब्बुर इख्तियार करने वाले लोग हैं। तकब्बुर इख्तियार करते हुए इन्होंने आने वाले का इनकार कर दिया। वह मक्र सय्य, और इस वजह से इनकार किया कि ये बुरी तदबीरें जानते थे। ऐसे लोग थे जिनको ये घुमंड था कि हम ज़मीन में बड़े भी हैं और साजिशों और झूठी स्कीमें बनाने में हमारा कोई जवाब नहीं। हर किस्म की गंदी तदबीरें हम बनानी हमें खूब आती हैं। इसलिए जिस कौम के पास ताकत भी हो, बड़ाई भी हो और मकर और फरेब की तदबीरें बनाने की भी माहिर हो, उसको खुदा की तरफ से आने वाले किसी शख्स की परवाह नहीं रहती। वे समझते हैं कि यही दो चीज़ें हैं जो दुनिया में कामयाबी कबूल हुआ करती हैं, जिनके पास दुनिया की ज़ाहिरी बड़ाई आ जाए और उसके अलावा वो साजिशी दिमाग भी रखते हों और गंदी मकर व फरेब की तदबीरें बनाना उनका रोज़मर्रा का काम हो। वो कैसे ईमान ला सकते हैं खुदा की तरफ से आने वाले एक आजिज़ बंदे पर? तो कौम की सारी नफसियाती हालत जो उसे इनकार पर आमादा करती है, उसका नक्शा इस आयत के एक छोटे से टुकड़े में खींच दिया गया। निस्तिकबारन फिल अर्द, इस्तिकबारन फिल अर्द व मक्र सय्य, इन दो चीज़ों ने कौम को हदायत पाने से महरूम कर दिया। लेकिन एक बात वो भूल जाते हैं, वला यहीकुल मक्र सय्य इल्ला बिअहलिह, कि गंदी और नापाक तदबीर तो बनाने वाले के सिवा किसी को घेरे में नहीं लाया करती, किसी का घेरा नहीं डालती, किसी को नाकाम और जलील और रुस्वा नहीं करती, किसी को हलाक नहीं करती, मगर उसी को जिसने वो तदबीर बनाई हो। फहल यंजुरून इल्ला सुन्नतल अव्वलीन, बस वो क्या गुजरे हुए लोगों के ऊपर जो वाकयात गुजर गए उनके सिवा कुछ चाहते हैं? क्या वो ये ख्याल करते हैं कि इस दफ़ा वो वाकयात उन पर नहीं गुजरेंगे जो पहली कौमों पर गुजरते रहे, जिनकी तारीख गवाह है? क्या वो खुदा से किसी और सलूक की तवक्को रख रहे हैं? फलन तजिद लिसुन्नतिल्लाहि तब्दीला, लेकिन याद रखें, और ए मुखातिब तू याद रख कि तू खुदा की सुन्नत में कभी कोई तब्दीली नहीं देखेगा। वलन तजिद लिसुन्नतिल्लाहि तहवीला, और खुदा की तदबीर में और खुदा की सुन्नत में तू कभी कोई टाल मटोल नहीं देखेगा। वाज़ेह और यकीनी और गैर मुबद्दल सुन्नत जैसे हमेशा से काम करती चली आई है वैसे ही आज करेगी। इस आयत में जो एक काबिल तवज्जो चीज़ ये है, जो काबिल तवज्जो बात है, एक ये है कि इल्ला सुन्नतल अव्वलीन में तो पहलों की सुन्नत का जिक्र फरमाया गया था कि क्या ये पहलों की सुन्नत के सिवा भी किसी सुन्नत की तवक्को रखते हैं?
फलन तजद लिसुन्नतिल्लाह तब्दीला में पहलों की सुन्नत के दोहराए जाने की बजाय अल्लाह की सुन्नत का जिक्र फरमा दिया गया। तो मुराद ये है कि वो पहले लोगों जैसी हरकतें कर रहे हैं और पहले लोगों को जैसे अंजाम से बेखबर हैं, ये समझते हैं कि इनका अंजाम वैसा नहीं होगा। और चूंकि ये अंजाम खुदा की तरफ से आया करता है, इसलिए जब नतीजा जाहिर फरमाया तो वहां सुन्नतुल अव्वलीन की बजाय सुन्नतुल्लाह की तरफ इशारा फरमा दिया कि जब पहले लोगों ने एक खास तरीक इख्तियार किया, एक खास रंग ढंग अपनाया, तो उनकी हलाकत खुदा की तकदीर के नतीजे में हुई थी, एक तभी नतीजे के तौर पर नहीं हुई। इसलिए मजमून को बदलकर सुन्नतुल अव्वलीन की बजाय नतीजे के वक्त अल्लाह की सुन्नत का जिक्र फरमा दिया कि ये चूंकि पहली कौमों की सुन्नत पर चल पड़े हैं और तवक्को ये रख रहे हैं कि पहली कौमें तो बेवकूफ़ी की वजह से या किसी और मकसद, किसी और कोताही की वजह से हलाक हुई थी, हम ज़्यादा होशियार हैं, हम ज़्यादा बड़े हैं, हम ज़्यादा चालाकियाँ जानते हैं, हम उस अंजाम से बच जाएंगे। ये वहम पैदा होता है बद स्कीमें बनाने वालों के दिमाग में और मकरूह सही करने वालों के दिमाग में। अगर वो ये यकीन रखते कि अल्लाह की तरफ से फिर एक सुन्नत जारी हुआ करती है, तो कभी वहम गुमान भी उनको ना आता कि हम अपनी बद तदबीरों के बद नताइज से बच जाएंगे। तो चूंकि वो पहलों की सुन्नत पर ध्यान इस तरह करते हैं जैसे कुछ गुजरी हुई कौमें थीं, उनसे ये बेवकूफ़ी सरजद हो गई, उनसे वो बेवकूफ़ी सरजद हो गई, ऐसे बड़े बड़े बद लोग थे, उनकी तारीख पढ़ते हैं, कहते हैं उनसे ये हमाकत हुई, ये ना होता तो नेपोलियन ना मारा जाता, वो ना होता तो फिरौन के साथ वो सलूक ना होता। तो वो तारीखी नुक्ता निगाह से उनकी गलतियां देखने लग जाते हैं और उनकी सुन्नत की तरफ उनका ध्यान रहता है और ये बात भूल जाते हैं कि जब ये कौमें, दुनियावी कौमें अल्लाह के मुकाबिल पर आती हैं तो फिर अल्लाह की भी एक सुन्नत जारी हुआ करती है। उस सुन्नत में वो कभी कोई तब्दीली नहीं देखेंगे, उस सुन्नत में वो कभी कोई टाल मटोल नहीं पाएंगे। अवलम यसीरू फिल अर्ज़ फयंजुरू कैफ़ा काना आक़िबतुल लज़ीना मिन क़ब्लिहिम व कानू अशद्द मिनहुम क़ुव्वा। वो क्यों गौर नहीं करते और क्यों जायजा नहीं लेते अपने गिरदो पेश का, वो कौमों की उस दबी हुई तारीख का मुतालिया क्यों नहीं करते जो हलाक होकर ज़ेर ज़मीन दफन हो चुकी हैं। यसीरू फिल अर्ज़, दुनिया में फिरें और देखें कि पुरानी कौमों का क्या अंजाम हुआ। वकानू अशद्दा मिनहुम क़ुव्वा, वो इनसे ज्यादा ताकतवर थी और उनके मुकाबल पर खुदा के आने वाले बंदे बज़ाहिर इनसे बहुत ज्यादा कमजोर थे। वमा कान अल्लाहु लियुजिज़हु मिन शैइन, अब फिर उसी तर्ज में जिस तरह पहले कौम की सुन्नत का जिक्र करके अचानक सुन्नत का मज़मून खुदा के साथ वाबस्ता कर दिया गया था, अब उनको उस कौम को अशद्दा मिनहुम क़ुव्वा बयान करने के बाद कि वो बहुत बड़ी ताकतवर कौमें थी, अचानक मज़मून को फिर खुदा की तरफ फेर दिया। वमा कान अल्लाहु लियुजिज़हु मिन शैइन फिस समावाति वला फिल अर्ज़, लेकिन बदकिस्मती से उनकी बदकिस्मती से उनका मुकाबला खुदा से पड़ गया। यानी मजमून यह बयान किया जा रहा है कि अगर उनकी कुव्वत पर अगर सिर्फ इंसार किया जाए और आम तारीखी मुतालिया हो तो नतीजा यही निकलना चाहिए। इस ज़माने के बेवकूफ़ निकालते हैं कि जब बड़ी कौमों की छोटी कौमों से टक्कर होती है तो उनको हलाक कर दिया करती है। जब ज़्यादा मक्कार और चालाक लोगों की सादा लौ इंसानों से लड़ाई होती है तो मक्कार और चालाक गालिब आ जाया करते हैं, ये तभी नतीजा है। तो फरमाया वो पहले तो इनसे भी ज्यादा ताकतवर थे जो आज हैं, लेकिन इसलिए वो नाकाम और हलाक हुए कि खुदा ताला के मुकाबले पर जमीन और आसमान में कोई चीज भी नहीं आ सकती, कोई चीज भी ठहर नहीं सकती। दुनिया की कोई ताकत खुदा ताला को आजिज नहीं कर सकती। व इन्नहु काना अलीमन कदीरा, वो अलीम भी है और कुदरत भी बहुत रखता है। वलो युआखिजुल्लाहु अन्नास बिमा कसबू मा तरका अला ज़हरिहा मिन दाब्बा,
اگر اللہ لوگوں کی بدعمالیوں پر لوگوں کو پکڑے تو زمین پر کسی جاندار کو بھی نہ چھوڑے، وَلَٰكِن يُؤَخِّرُهُمْ إِلَىٰ أَجَلٍ مُّسَمًّى، لیکن وہ ایک مدت معینہ تک جو ان کے لیے مقدر ہے ان کو ڈھیل دیتا چلا جاتا ہے۔ فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِعِبَادِهِ بَصِيرًا، جب ان کی ہلاکت کا وقت آ جاتا ہے فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِعِبَادِهِ بَصِيرًا، اس وقت اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر بہت نظر رکھنے والا ہوتا ہے۔ عموماً ترجمہ کرنے والوں کا ذہن اس طرف جاتا ہے کہ ان کی بدعمالیوں پر نظر رکھ کر ان کو سزا دیتا ہے، اور وہ یہ سمجھ اس وقت وہ جانتے ہیں کہ ہاں اللہ تعالیٰ خوب بصیر تھا۔ ایک یہ معنی بھی ممکن ہے، لیکن زیادہ موزوں برمحل معنی اس کے برعکس ہے، کیونکہ بے عبادہ بصیرہ میں ایک پیار کا اظہار پایا جاتا ہے، اپنے بندوں پر نظر رکھنے والا ہے۔ مراد یہ ہے کہ قومی عذاب کے وقت بھی، جبکہ عالمی طور پر انسان پکڑا جائے یا قومی طور پر کوئی بعض جغرافیائی قومیں پکڑی جائیں، اس قسم کے وسیع پیمانے کے آنے والے عذابوں کے وقت بھی اپنے بندوں پر اللہ پیار کی نظر رکھتا ہے اور ان کو بچاتا ہے ان مصیبتوں سے۔ ورنہ تو قومی پکڑ کے وقت یہ خطرات پیش درپیش ہوتے ہیں کہ کمزور لوگ جو پہلے ہی بیچارے طاقتور دشمنوں کے ہاتھوں ظلم اٹھا رہے ہیں، ستم اٹھا رہے ہیں، وہ لوگ اور بھی زیادہ مصیبتوں کا شکار نہ ہو جائیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ خدا کی طرف سے آنے والے عذابوں میں ایک امتیاز تم دیکھو گے۔ عام عذابوں کی طرح وہ سب کو برابر نہیں پیسیں گے، بلکہ چونکہ اپنے بندوں کی حفاظت کے لیے، اپنے بندوں سے پیار کے اظہار کے لیے خدا ایسا کرتا ہے، اس لیے پھر ایسے حالات میں ان پر نظر بھی رکھتا ہے، ان کو ان مصیبتوں سے بچاتا بھی ہے۔ یہ وہ آیات کریمہ ہیں جن کے ذکر میں بظاہر تو انسان کا دماغ ہزاروں سال کی مذہبی تاریخ کی طرف منتقل ہو جاتا ہے، لیکن ایک احمدی کی نظر سے دیکھا جائے تو یوں معلوم ہوتا ہے کہ قرآنی تاریخ آج ہمارے سامنے اس طرح گزر رہی ہے، اس طرح دہرائی جا رہی ہے جیسے ایک فلم چلائی جا رہی ہے۔ وہ زمانے جو کھوئے گئے تھے، وہ قومیں جو زمین میں پیوست ہو کر تہ خاک سو بھی چکی تھی مدتوں سے، قصے اور کہانیاں بن چکی تھی، ان کی تاریخ بھی زندہ ہو رہی ہے، اور ان قوموں کی تاریخ بھی زندہ ہو رہی ہے جن قوموں کو ہلاک کرنے کے لیے یہ گڑے مردے پھر اٹھ کھڑے ہوئے۔ لیکن یہ زندگی جو مکر صحیح کرنے والوں کی زندگی ہے، یہ ایک عارضی زندگی ہے، اور وہ جن کو ہلاک کرنے کے یہ درپائے ہیں وہ انہی حالات میں سے ہمیشہ کی زندگی پا جائیں گے۔ ان اللہ کان بعبادہ بصیرا، اس لیے زندگی پا جائیں گے کہ اللہ اپنے بندوں پر پیار کی نظر رکھتا ہے اور کبھی ان کو اکیلا نہیں چھوڑا کرتا۔ یہ ہے مضمون اس آیت کا جو میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، یا ان چند آیات کا۔ اس سلسلے میں حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کے بعض متعلقہ اقتباسات بھی میں پڑھ کے سنانا چاہتا ہوں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ باوجود اس کے کہ گزشتہ تقریباً 2 سال سے میں مسلسل قوم کو متنبہ کر رہا ہوں کہ اپنی ہلاکت کے سامان اپنے ہاتھوں سے نہ کرو۔ تم سے پہلے بڑی بڑی قومیں گزری ہیں، بڑے بڑے طاقتور آئے ہیں، بڑے بڑے فرعون اس دنیا میں پیدا ہوئے اور چلے بھی گئے، اور ہر ایک نے ان میں سے کوشش کی تھی کہ خدا کی طرف سے اٹھائی جانے والی آواز کو دبا دیں اور ہلاک کر دیں، اور جب بھی انہوں نے ایسا کیا وہ ہمیشہ خود ہلاک ہوئے۔ اس لیے باز آؤ اور اپنی ان حرکتوں سے توبہ کرو اور استغفار کرو، کیونکہ اللہ تعالیٰ استغفار کرنے والوں کو بھی کبھی ضائع نہیں فرمایا کرتا، بے انتہا رحم کرنے والا، بے حد توبہ قبول کرنے والا خدا ہے۔ لیکن اس بات کی سمجھ نہیں آئی کسی کو، اور دن بدن
وہ پہلے سے زیادہ اپنی شرارت میں بڑھتے چلے گئے، یہاں تک کہ اب یہ حالت پہنچ چکی ہے کہ براہ راست کلمہ طیبہ پہ ہاتھ ڈالنے کا قوم نے فیصلہ کیا ہوا ہے، یعنی قوم کے چند شریر سربراہوں نے، لیکن چونکہ وہ قوم کی نمائندگی کر رہے ہیں، کیونکہ قوم ان کے ہاتھ نہیں روک رہی، اس لیے ان کے شر سے قوم بھی پھر بچ نہیں سکے گی۔ اس لیے اب میں اس قوم کو مخاطب کر کے کہتا ہوں کہ اپنے بڑوں کے ہاتھ اس ظلم سے روک لو جو لازماً تمہیں ہلاک کر گئے، کیونکہ اب مقابلہ اس بات کا نہیں ہے کہ احمدی کتنے ہیں اور اس کے مقابل پر احمدیوں کے دشمن کتنے ہیں۔ اگر ساری دنیا بھی کلمہ طیبہ کو مٹانے کی کوشش کرے گی تو لازماً کلمہ اس دنیا کو ہلاک کر دے گا۔ آج کلمہ کی طاقت کا غیر توحیدی طاقتوں سے مقابلہ ہو گیا ہے۔ آج قوم ننگی ہو کر اور کھل کر سامنے آ گئی ہے کہ ان کے مدعا اور مقاصد کیا تھے۔ اسلام کی تاریخ کا یہ سب سے دردناک دور ہے کہ اسلام کے نام پر اسلام کے دشمنوں کی تاریخ دہرائی آ رہی ہے۔ ایک وہ دور تھا کلمہ طیبہ مٹانے کا جب حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعویٰ فرمایا اور کلمہ کی حفاظت کرنے والے مکے کی گلیوں میں گھسیٹے گئے، ان پر ایسے ایسے مظالم ہوئے کہ ان کا ذکر پڑھنے سے ہی انسان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ حضرت بلال کا وقت یاد کریں کہ کس طرح کلمہ کے جرم میں ان کو مکے کی سنگلاخ زمینوں پر اس طرح گھسیٹا جاتا تھا جس طرح ایک مرے ہوئے کتے کو ٹانگوں میں رسی ڈال کر بچے گھسیٹتے ہیں، ان کو اور بعض اور غلاموں کو تپتے ہوئے صحراؤں میں، جبکہ درجہ حرارت 140 درجہ پہنچ جایا کرتا تھا، تپتی ریت پر لٹا کر پھر گرم پتھر کی سلیں ان کی چھاتیوں پر رکھی جاتی تھی اور کہا جاتا تھا کہ اب بھی توبہ کرو گے کہ نہیں کلمہ طیبہ سے؟ اور راوی بیان کرتے ہیں کہ حضرت بلال اس حالت میں بے ہوش ہوا کرتے تھے کہ اسد و اللہ الہ الا اللہ کی آواز ان کی بلند ہو رہی ہوتی تھی آخر وقت تک، اور جب ہوش آتی تھی تو پہلا کلمہ خود بخود منہ سے نکلتا تھا، اسد و اللہ الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ کیسا بدبختی کا زمانہ ہے کہ وہ دور جس میں دشمن اسلام نے کلمے کو مٹانے کا فیصلہ کیا اور اس راہ میں انتہائی مظالم اختیار کیے، وہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دشمنوں کا دور اور ان کا کردار آج کے مسلمانوں نے اپنا بنانا شروع کر دیا، اور سارے پاکستان کی مساجد میں اعلان ہو رہے ہیں کہ ہم احمدیوں سے کئی مساجد سے ان کے دل و دیوار سے کلمہ مٹا کے چھوڑیں گے، اور حکومت کے نمائندے، میرے پاس تصویریں ہیں بے شمار ایسی پڑی ہوئی، وہ سیڑھیاں لا کر دیواروں پر چڑھ چڑھ کے کلبے پر سیاہی پھیر رہے ہیں، کوئی حیا نہیں، کوئی خوف نہیں خدا کا، کچھ پتہ نہیں کہ اپنی کیا تصویر بنا رہے ہیں۔ ایک بات بہرحال آخری اور یقینی ہے کہ جماعت احمدیہ کلمے کی حفاظت میں جان دے گی اور ہرگز کسی قیمت پر اس بات کو قبول نہیں کرے گی، عامر ہو یا غیر عامر، ایک دنیا کی طاقت ہو یا ساری دنیا کی طاقتیں، ہرگز کوئی احمدی کسی عامر کی کوئی ایسی بات قبول نہیں کرے گا جو دین کے اصولوں پر حملہ آور ہو رہی، اور کلمہ طیبہ تو دین کی جان ہے، اصول تو دوسری باتیں ہیں، یہ تو وہ مرکزی حصہ ہے جس سے سارے اصول نکلتے ہیں، وہ بیچ کی جڑ ہے جس سے آگے جڑیں پھوٹتی، اس لیے اس بات کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ کوئی احمدی کلمہ طیبہ کو چھوڑ دے گا یا کلمہ طیبہ کو مٹانے دے گا ان ظالموں کے ہاتھوں۔ اگر کوئی حکومت بدکردار خود مٹاتی ہے تو دیکھیں اس حکومت کے ساتھ پھر خدا کیا سلوک کرتا ہے، لیکن حکومت کے علاوہ جو لوگ ہیں، خواہ احمدی کتنے اس راہ میں مارے جائیں، ان کو نہیں ہاتھ ڈالنے دیں گے۔ بعض اصول ہیں جن کے نتیجے میں ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اگر حکومت کے نمائندے کسی قانون کے تابع مٹاتے ہیں تو مزاحمت نہیں کی جائے گی، لیکن کلمہ لکھا جائے گا،
हुकूमत का ये हुक्म तस्लीम नहीं किया जाएगा कि तुमने कलमा छोड़ना है। इस राह में जो कुछ गुजरती है गुजरेगी। इसलिए इन दो बातों के दरमियान में रहना होगा। किसी आमिर की ये बात तस्लीम नहीं की जाएगी कि तुम कलमा छोड़ दो और कानून तुम्हें मना कर रहा है इसलिए अपने हाथों से तर्क कर दो, जो चाहे वो कर गुजरे। हम देखेंगे कि हमारा खुदा उससे ज्यादा ताकतवर है या वो हमारे खुदा से ज्यादा ताकतवर है। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी एक वक्त के जब्बार आमिर ने इसी किस्म का एक दफा पैगाम भेजा और उस यमन के बादशाह के जरिए यह पैगाम भिजवाया था कि तुम्हारी गर्दन हमारे हाथ में है, इसलिए हुक्म सुनते ही चले आओ हमारी तरफ। चंद दिन दुआ और इस्तिखारे के बाद हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाबन यह पैगाम भेजा कि उससे जाके कह दो कि मेरे खुदा के हाथ में उसकी गर्दन है, इसलिए मेरे खुदा ने मुझे बताया कि हमने आज उसे हलाक कर दिया। तो अल्लाह ताला के हाथ में सारी दुनिया की ताकतों की गर्दनें हैं। पता नहीं क्यों दुनिया के मुतकब्बिर इन बातों को भूल जाते हैं। इसलिए अल्लाह ताला से टक्कर लेना एक बहुत ही बड़ा एक जहालत का काम है, खुदकुशी है। और जब इंसान ऐसे मुकामात पर फायज हो जहां कौम की नुमाइंदगी करता हो तो ये कौमी खुदकुशी बन जाती है। इसलिए हम तो एक हर्फ नसीहत के तौर पर इतना कह सकते हैं कि ये फिर ना करो। अगर तुम कलमे मिटाओगे तो खुदा की कसम, खुदा की गैरत का हाथ तुम्हें लाजिमन मिटा दे और फिर कोई दुनिया की ताकत तुम्हें बचा नहीं सकेगी। लेकिन चूंकि तुम्हारे दुख भी फिर हमें पहुंचने हैं, इसलिए हम बार बार तुम्हें नसीहत करते हैं कि ऐसे क्यों अफाल से, ऐसे बद अफाल से बाज आ जाओ। इतनी जहालत, इतना अंधापन कि इनको नजर नहीं आ रहा कि इनके कौल के मुताबिक मुसलमान कलमे की हिफाजत में मारे जा रहे होंगे और ना काफिर और जिनको गैर मुस्लिम कहते हैं वो कलमे की हिफाजत में मारे जा रहे होंगे और वो लोग जो मुसलमान बनते हैं वो कलमा मिटा रहे हैं। ये भी इनको नजर नहीं आ रहा कि कहां तक हम पहुंच चुके हैं। हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के चंद इख्तबासात का मैंने जिक्र किया था जो सूरत हाल के ऊपर चस्पा होने वाले हैं, उनको पढ़कर मैं इस खुतबे को खत्म करता हूं। आप फरमाते हैं, खुदा ताला इन मुतकब्बिर मौलवियों का तकब्बुर तोड़ेगा और उन्हें दिखलाएगा वो क्यों कर गरीबों की हिमायत करता है। खुदा ताला इन मुतकब्बिर मौलवियों का तकब्बुर तोड़ेगा और उन्हें दिखलाएगा कि वो क्यों कर गरीबों की हिमायत करता है और शरीरों को जलती हुई आग में डालता है। शरीर इंसान कहता है कि मैं अपने मकरों और चालाकियों से गालिब आ जाऊंगा। मकर सही का जिक्र जो पहले कुरान करीम में गुजरा है वही उसी की तरफ इशारा फरमाया जा रहा है। अपने मकरों और चालाकियों से गालिब आ जाऊंगा और मैं रास्ते को अपने मंसूबों से मिटा दूंगा। और खुदा ताला की कुदरत और ताकत उससे कहती है कि ऐ शरीर, मेरे सामने और मेरे मुकाबिल पर मंसूबा बांधना तुझे किसने सिखाया? क्या तू वही नहीं जो एक जलील कतरा रहम में था, एक जलील कतरा रहम में था? क्या तुझे इख्तियार है जो मेरी बातों को टाल दे? फिर आप फरमाते हैं, ये इन लोगों की गलती है और सरासर बदकिस्मती है कि मेरी तबाही चाहते हैं। मैं वो दरख्त हूं जिसको मालिक हकीकी ने अपने हाथ से लगाया है। जो शख्स मुझे काटना चाहता है उसका नतीजा बजुज इसके कुछ नहीं कि वो कारून और यहूदा इस्करियोती और अबू जहल के नसीब से कुछ हिस्सा लेना चाहता है। मैं हर रोज इस बात के लिए चश्म पुरआब हूं कि कोई मैदान में निकले और मिनहाज नबूवत पर मुझसे फैसला करना चाहे, फिर देखे कि खुदा किसके साथ है। ऐ लोगों, तुम यकीन समझ लो कि मेरे साथ वो हाथ है जो आखिर वक्त तक मुझसे वफा करेगा। अगर तुम्हारे मर्द और तुम्हारी औरतें और तुम्हारे जवान और तुम्हारे बूढ़े
اور تمہارے چھوٹے اور تمہارے بڑے سب مل کر میرے ہلاک کرنے کے لیے دعائیں کریں، یہاں تک کہ سجدے کرتے کرتے ناک گل جائیں اور ہاتھ شل ہو جائیں، تب بھی خدا ہرگز تمہاری دعا نہیں سنے گا اور نہیں رکے گا جب تک وہ اپنے کام کو پورا نہ کرے۔ اور اگر انسانوں میں سے ایک بھی میرے ساتھ نہ ہو تو خدا کے فرشتے میرے ساتھ ہوں گے، اور اگر تم گواہی کو چھپاؤ تو قریب ہے کہ پتھر میرے لیے گواہی دیں۔ بس اپنی جانوں پر ظلم مت کرو، کاذبوں کے منہ اور ہوتے ہیں اور صادقوں کے اور۔ خدا کے مامورین کے آنے کے لیے بھی ایک موسم ہوتے ہیں، پھر جانے کے لیے بھی ایک موسم۔ بس یقیناً سمجھو کہ میں نہ بے موسم آیا ہوں اور نہ بے موسم جاؤں گا۔ خدا سے مت لڑو، تمہارا یہ کام نہیں کہ مجھے تباہ کر دو۔ پھر آپ فرماتے ہیں، چنانچہ میں بار بار کہتا ہوں کہ توبہ کرو، کہ زمین پر اس قدر آفات آنے والی ہیں کہ جیسا کہ ناگہانی طور پر ایک سیاہ آندھی آ جاتی ہے، آندھی آتی ہے، اور جیسا کہ فرعون کے زمانے میں ہوا کہ پہلے تھوڑے نشان دکھلائے گئے اور آخر وہ نشان دکھلایا گیا جس کو دیکھ کر فرعون کو بھی کہنا پڑا کہ آمنت انہ لا الہ الا الذی آمنت بہ بنو اسرائیل۔ خدا عناصر اربعہ میں سے ہر ایک عنصر میں نشان کے طور پر ایک طوفان پیدا کرے گا، اور دنیا میں بڑے بڑے زلزلے آئیں گے، یہاں تک کہ وہ زلزلہ آ جائے گا جو قیامت کا نمونہ ہے۔ تب ہر قوم میں ماتم پڑے گا، کیونکہ انہوں نے اپنے وقت کو شناخت نہیں کیا۔ پھر حضور فرماتے ہیں، دنیا میں ایک نذیر آیا اور دنیا نے اسے قبول نہیں کیا، لیکن خدا اسے قبول کرے گا۔ دنیا نے اس کو قبول نہیں کیا، لیکن خدا اسے قبول کرے گا اور بڑے زور آور حملوں سے اس کی سچائی ظاہر کر دے گا۔ یہ انسان کی بات نہیں، خدا تعالیٰ کا الہام اور رب جلیل کا کلام ہے، اور میں یقین رکھتا ہوں کہ ان حملوں کے دن نزدیک ہیں، مگر یہ حملے تیغ و تبر سے نہیں ہوں گے اور تلواروں اور بندوقوں کی حاجت نہیں پڑے گی، بلکہ روحانی اسلحہ کے ساتھ خدا تعالیٰ کی مدد اترے گی اور یہودیوں سے سخت لڑائی ہوگی۔ وہ کون ہیں؟ اس زمانہ کے ظاہر پرست لوگ جنہوں نے بالاتفاق یہودیوں کے قدم پر قدم رکھا ہے۔ ان سب کو آسمانی سیف اللہ دو ٹکڑے کرے گی۔ فرماتے ہیں، میں سچ سچ کہتا ہوں کہ یہی حال اس زمانے کے جفاکار منکروں کا ہوگا۔ ہر ایک شخص اپنی زبان اور قلم اور ہاتھ کی شامت سے پکڑا جائے گا، جس کے کان سننے کے ہوں سنے۔ پھر فرماتے ہیں، یاد رکھو کہ آخر یہ لوگ بہت شرمندگی کے ساتھ اپنے منہ بند کر لیں گے اور بڑی ندامت اور ذلت کے ساتھ تکبیر کے جوش سے دستکش ہو کر ایسے ٹھنڈے ہو جائیں گے کہ جیسے کوئی بھڑکتی ہوئی آگ پر پانی ڈال دے۔ لیکن انسان کی تمام قابلیت اور زیرکی اور عقل مندی اس میں ہے کہ سمجھانے سے پہلے سمجھے اور جتلانے سے پہلے بات کو پا جائے۔ اگر سخت مغز خوری کے بعد سمجھا تو کیا سمجھا؟ بہتوں پر عنقریب وہ زمانہ آنے والا ہے کہ وہ کافر بنانے اور گالیاں دینے کے بعد پھر رجوع کریں گے، اور بدظنی اور بدگمانی کے بعد پھر حسن ظن پیدا کریں گے۔ پھر آپ فرماتے ہیں، خدا نے مجھے بار بار خبر دی ہے کہ وہ مجھے بہت عظمت دے گا اور میری محبت دلوں میں بٹھائے گا اور میرے سلسلے کو تمام زمین میں پھیلائے گا اور سب فرقوں پر میرے فرقے کو غالب کرے گا، اور میرے فرقے کے لوگ اس قدر علم و معرفت میں کمال حاصل کریں گے کہ وہ اپنی سچائی کے نور اور اپنے دلائل اور نشانوں کی روح سے
سب کا منہ بند کر دیں گے. ہر ایک قوم اس چشمے سے پانی پیے گی اور یہ سلسلہ زور سے بڑھے گا اور پھولے گا یہاں تک کہ زمین پر محیط ہو جائے گا. بہت سی روکیں پیدا ہوں گی اور ابتلا آئیں گے، مگر خدا سب کو درمیان سے اٹھا دے گا اور اپنے وعدے کو پورا کرے گا. سو اے سننے والوں، ان باتوں کو یاد رکھو اور ان پیش خبریوں کو اپنے صندوقوں میں محفوظ رکھ لو کہ یہ خدا کا کلام ہے جو ایک دن پورا ہوگا. الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ. آئندہ چند روز میں خصوصیت کے ساتھ پاکستان میں جو جماعت پر حالات گزر رہے ہیں ان کو مد نظر رکھ کر دعائیں کریں بہت کثرت کے ساتھ اور عاجزی اور گریہ‌داری کے ساتھ. اور آئندہ چند ماہ میں بھی مسلسل خصوصی دعائیں جاری رکھیں کیونکہ آئندہ چند ماہ جماعت کی تاریخ میں ایک غیر معمولی مقام رکھتے ہیں اور میں اللہ کی حضور سے امید رکھتا ہوں کہ خدا کی طرف سے انشاءاللہ جماعت کو عظیم خوشخبریاں عطا کی جائیں گی.